शाफ़े उम्मत नूरे खुदा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या साहिबल जमाल व या सय्यदल बशर मिन वजहिकल मुनीर लक़द नुफ़िरल क़मर ला युमकिनु सना कमा काना हक़्क़ुहु बादस खुदा बुज़ुर्ग तोई क़िस्सा मुख़्तसर। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, प्रोग्राम ज़ौक़-ए-नात के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान जबीरिया कमाल। नाज़रीन, हम अल्लाह का जितना भी शुक्र अदा करें और सजदाए शुक्र करें तो इस नेमत का, इस रहमत का शुक्र अदा हो ही नहीं सकता कि इन लम्हात में हम उनके प्यारे महबूब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़िक्र कर रहे हैं। अगर हम अपने रोज़मर्रा के काम देखें और उन कामों की बनिस्बत इस लम्हात को, इन वक्त को हम काउंट करें तो हम ये देखते हैं कि ये लम्हात, ये वक्त सबसे बेहतरीन है, क्योंकि इसमें हम जिक्र कर रहे हैं हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात का। किनकी ज़ात का? उनकी ज़ात का जिन पर दुरूद अल्लाह ख़ुद भेजता है, जिनकी तारीफ़ जा बजा कुरान शरीफ में अल्लाह पाक ने फरमाई है। तो हम गुनाहगार इंसान की कहाँ ये ज़रूरत कि हम रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ व तौसीफ़ उनकी शान के मुताबिक बयान कर सकें। अगर ये मौका, ये लम्हात, ये वक्त, ये सादत हमें मिली है तो बेशक ये अल्लाह पाक का हम पर ख़ास करम है। और इस प्रोग्राम को तरतीब देने का असल मकसद भी यही है कि ज़ौक़, जो इसका नाम है ज़ौक़-ए-नात, ये बिल्कुल इसके ऐन मुताबिक ये है कि आप जो कलाम सुनना चाहते हैं, आप जिनकी फरमाइश करते हैं, वो कलाम होते हैं हमारी प्लेलिस्ट का हिस्सा। और जो कलाम हमारी प्लेलिस्ट में होते हैं, वक्त का तकाजा ये होता है कि सब कलाम पेश नहीं किए जा सकते, इसलिए वो कलाम पेश किए जाते हैं जिनकी आप हमसे करते हैं फरमाइश और वोट आप कैसे कर सकते हैं, ये तरीका हम देखेंगे बाद में। लेकिन आइए पहले नज़र डालते हैं आज की प्लेलिस्ट पर। आज की प्लेलिस्ट में हमारे पास जो कलाम है उनमें सबसे पहले हमदिया कलाम है जो हुरिया फ़हीम साहिबा की आवाज़ में है। अल्लाह बहुत रहीम है, अल्लाह करीम है, जिसका कोड है 2501। 2502 कोड के साथ हमारे पास कलाम है क्या ही ज़ौक़ फ़िज़ा शफ़ात है तुम्हारी वाह वाह, और ये आवाज़ में है अनवर इब्राहिम साहब की और अशफ़ाक़ इब्राहिम साहब की। 2503 कोड के साथ हमारे पास कलाम है क़ारी वही ज़फ़र क़ासिमी साहब की आवाज़ में, और वो कलाम है जहां रोज़ाए पाक खैरुल वरा है। 2504 कोड के साथ हमारे पास जो कलाम है वो है उनके कूचे से रोज़ गुज़र हो जाए, मोहम्मद वसीम वसी साहब की आवाज़ में। अंबर अशरफ साहिबा की आवाज़ में है अगला कलाम, और वो है या शफ़ीउल मुज़नबीन बारे गुनाह आवर्दाअम, 2505 कोड के साथ। और 2506 कोड के साथ हमारे पास कलाम है सच्ची बात सिखाते ये हैं, महमूदुल हसन अशरफ़ी साहब की आवाज़ में। 2507 के साथ हमारे पास कलाम है मुनव्वर मेरी आँखों को मेरे शम्सो दोहा कर दे, मोहम्मद शाहरुख कादरी की आवाज़ में। 2508 कोड के साथ हमारे पास कलाम मौजूद है सैयद आबिद अली चिश्ती साहब की आवाज़ में, और वो कलाम है या नबी सब करम है तुम्हारा। 2509 के साथ हमारे पास जो कलाम मौजूद है वो है या मोहम्मद नूर मुजस्सम जुल्फ़िकार अली साहब की आवाज़ में। और हमारे पास जो आज की प्लेलिस्ट का आखिरी कलाम है वो मुनाजात है, और वो आवाज़ में है नौरीन फ़ाइज़ साहिबा की अल्लाह करम कर दे मौला तू रहम कर दे, और इसका कोड है 2510। ये थी आज की हमारी प्लेलिस्ट, और इस प्लेलिस्ट में वही कलाम शामिल किए गए जिनकी आपने की है खूब फरमाइशें, जिनके लिए आपने हमें लेटर भेजे, ईमेल्स की हैं, कॉल्स की हैं कि ये कलाम शामिल करें या इन नातख़ा की आवाज़ शामिल की जाए, तो वो एक प्लेलिस्ट हमने तैयार कर ली है। लेकिन अब प्लेलिस्ट तो पूरी प्ले नहीं हो सकती, तो इसके लिए आपको करना होगा वोट, और वोट करने का तरीका है बहुत आसान। आप अपने राइट मैसेज में जाकर ZN टाइप कीजिएगा, स्पेस दीजिएगा, नात का कोड लिखिएगा, और उसके बाद अपने नाम और शहर के नाम के साथ हमें भेज दीजिएगा 4646 पर। आप हमें कॉल्स के ज़रिए भी इस प्रोग्राम में शामिल हो सकते हैं, जिसका नंबर आपकी टेलीविज़न स्क्रीन पर आपको नज़र आ रहा होगा। और अगर हम बात करें अपने उन कलाम की जो आप हमसे फरमाइश भी करना चाहते हैं, तो आप हमें लेटर भी भेज सकते हैं और ईमेल भी कर सकते हैं। ईमेल करने का तरीका बहुत आसान, zauqenat@aryqtv.tv। और अगर आप हमें लेटर भेजना चाहते हैं तो डायरेक्टर ऑफ ज़ौक़-ए-नात, और आप हमें ये भेज सकते हैं D120 साइट एरिया कराची पर। और हुसूल बरकत के लिए भी नाज़रीन क्या होता है
جب ہمارے ہاں کوئی بھی کام شروع کیا جاتا ہے تو یقیناً اس کا آغاز اللہ کے بابرکت نام سے شروع کیا جاتا ہے. تو جب بات ہو رہی ہے ذوقینات کی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذکر کی، تو پہلا کلام شامل کرتے ہیں حوریہ فہیم صاحبہ کی آواز میں. اللہ بہت کریم ہے، اللہ رحیم ہے. یا رحیم یا کریم یا ستار یا غفار یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم یا ستار یا غفار. اللہ بہت رحیم ہے، اللہ کریم ہے، اللہ بہت رحیم ہے، اللہ کریم ہے. اس کا تو آسیوں پہ بھی لطف عمیم ہے. یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم یا ستار یا غفار. مجھ کو ہے ناز تجھ پہ میرے خدائے پاک، مجھ کو ہے ناز تجھ پہ میرے خدائے پاک. بخشے گا تو مجھے کہ غفور رحیم ہے. یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم یا ستار یا غفار. جب کچھ نہ تھا تو تو ہی تھا، تیرا وجود تھا. جب کچھ نہ تھا تو تو ہی تھا، تیرا وجود تھا. دائم ہے ذات تیری، تو ہی تو قدیم ہے. یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم یا ستار یا غفار. جو کچھ ملا کسی کو حفیظ اس سے ہی ملا، جو کچھ ملا کسی کو حفیظ اس سے ہی ملا. ہے سب عطا اسی کی، وہ رب کریم ہے. یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم یا ستار یا غفار. یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم یا ستار یا غفار. سبحان اللہ سبحان اللہ. اور اللہ کے نام کے بعد اگر کوئی نام سب سے خوبصورت ہے، کوئی ذکر سب سے خوبصورت ہے، وہ ہے ہمارے پیارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا. اور یہ ذکر کتنا خوبصورت ہے کہ اللہ پاک نے خود قرآن کریم میں کہیں طٰہٰ کہہ کر پکارا ہے، کہیں مزمل کہہ کر پکارا ہے. اور اگر بات کی جائے قرآن کریم کی تو اللہ پاک نے ورفعنا لک ذکرک کہہ کر تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ذکر کو جو رفعت بخشی ہے یقیناً وہ لازوال ہے اور بے مثال ہے. آپ ہم نے ووٹنگ بھی کر رہے ہیں اور سننا چاہتے ہیں نعتیں، تو یہ جو کلام اب پیش ہونے جا رہا ہے اس کو آپ نے ووٹ کیے ہیں 142، اور یہ کلام بہت خوبصورت ہے کہ یا نبی سب کرم ہے تمہارا، اور یہ آواز میں ہے سید عابد علی چشتی صاحب کی. تو آئیے چل کر سنتے ہیں. یا نبی سب کرم ہے تمہارا، یہ جو وارے نیار ہوئے ہیں، اب کمی کا تصور بھی کیسا، اب
کمی کا تصور بھی کیسا، جب سے منگتے تمہارے ہوئے ہیں یا نبی سب کرم ہے تمہارا کوئی منہ نہ لگاتا تھا ہم کو، پاس تک نہ بٹھاتا تھا ہم کو، پاس تک نہ بٹھاتا تھا ہم کو، جب سے تھاما ہے دامن تمہارا جب سے تھاما ہے دامن تمہارا، دنیا والے ہمارے ہوئے ہیں یا نبی سب کرم ہے تمہارا، رب کے دربار سے جب میں نے پنجتن کے وسیلے سے مانگا، پنجتن کے وسیلے سے مانگا، مجھ کو خیرات فوراً ملی ہے مجھ کو خیرات فوراً ملی ہے، خوب میرے گزارے ہوئے ہیں یا نبی سب کرم ہے تمہارا چاہتے ہو اگر نیک نامی آل زہرا کی کر لو غلامی آل زہرا کی کر لو غلامی، جن کے صدقے میں زاہد نیازی جن کے صدقے میں زاہد نیازی، پرسکون غم کے مارے ہوئے ہیں یا نبی سب کرم ہے تمہارا، یہ جو وارے نیارے ہوئے۔ سبحان اللہ یا نبی سب کرم ہے تمہارا، اور بے شک یہ کرم ہی تو ہے جو میں نے شروع میں بھی بات کی کہ اس وقت اگر ہم یہ ذکر کر رہے ہیں تو یہ بھی کسی کرم سے کم نہیں ہے، اور اگر ہم بات یہاں پر کر رہے ہیں اس ذکر کی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذکر کی، تو جب یہ ذکر ہوتا ہے تو ہمارے دلوں میں بھی ہم ایک نور اترتا ہوا محسوس کرتے ہیں۔ جب ایسا ہوتا ہے، آپ کے ساتھ بھی یقیناً ایسا ہوتا ہوگا، جب نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سنی جاتی ہے تو اس سے پہلے اگر ہمارے ذہن میں کچھ بھی پریشانی ہو، کوئی بھی تکالیف ہو، کچھ ایسی بات ہو جو ہمیں پریشان کرتی ہے، تو وہ ان لمحات کے لیے، اس وقت کے لیے جس وقت ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر کر رہے ہوں یا سن رہے ہوں، تو وہ ان لمحات کے لیے ہمارے ذہن سے دور ہو جاتی ہے، اور ہمارے ذہن میں صرف ایک ہی چیز چل رہی ہوتی ہے، اور وہ ہوتی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دیار کی حاضری کی آرزو، اور یقیناً یہ تو آپ کی بھی ہے اور میری بھی ہے۔ اگلا کلام جو ہے اس کو آپ نے ووٹ کیے ہیں 217، اور وہ آواز میں ہے محمود الحسن اشرفی صاحب کی، تو آئیے چل کر سنتے ہیں۔ راہ چلاتے یہ ہے سیدھی راہ چلاتے یہ ہے، انا اعطینا کل کوثر، انا اعطینا کل کوثر، انا اعطینا کل کوثر، ساری کثرت پاتے یہ ہے، ساری
کثرت پاتے یہ ہیں، رب ہے معطی یہ ہے قاسم، رب ہے موتی یہ ہے قاسم، رب ہے موتی یہ ہے قاسم، رزق اس کا ہے کھلاتے یہ ہے، رزق اس کا ہے کھلاتے یہ ہے، قصر دنا تک کس کی رسائی، قصر دنا تک کس کی رسائی، قصر دنا تک کس کی رسائی، جاتے یہ ہے آتے یہ ہے، جاتے یہ ہے آتے یہ ہے، اپنی بنی ہم آپ بگاڑے، اپنی بنی ہم آپ بگاڑے، اپنی بنی ہم آپ بگاڑے، کون بنائے بناتے یہ ہے، کون بنائے بناتے یہ ہے، خود سجدے میں گر کر اپنی، خود سجدے میں گر کر اپنی، خود سجدے میں گر کر اپنی، گرتی امت اٹھاتے یہ ہے، گرتی امت اٹھاتے یہ ہے، سچی بات سکھاتے یہ ہے، سیدھی راہ چلاتے یہ ہے۔ ناظرین، پروگرام آپ دیکھ رہے ہیں ذوق نعت اور میں ہوں آپ کی میزبان جویریہ کمال، اور یہ پروگرام ذوق نعت، اس کا نام ہے ذوق نعت اس لیے ترتیب دیا گیا ہے کیونکہ یہ آپ کے ذوق کے بالکل عین مطابق ہے، اور جو کلام پلے لسٹ میں شامل ہوتے ہیں اگر ہم ان کی بات کریں تو وہ بھی آپ کی فرمائشیں ہیں، لیکن وہ ان میں سے کون سے کلام پلے کیے جائیں یہ یقیناً اس پروگرام میں آپ کی فرمائش ہوتی ہے، تو اس فرمائش کے لیے شاید ہمارے پاس ایک کالر بھی موجود ہے، دیکھتے ہیں کون اور کہاں سے ہیں۔ السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام جی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جویریہ باجی، میں آپ کے پروگرام کا ریگولر کالر پہلے کی طرح سے، آج بھی میرا نام ہے محمد حسنین نقشبندی اور میں ڈسٹرکٹ گجرات تحصیل سرائے عالمگیر گاؤں پونچھ شریف سے بات کر رہا ہوں۔ جی حسنین بھائی، کوئی فرمائش کریں گے؟ بہت شکریہ۔ جی میں پہلے تو آپ کے پروگرام کی تعریف کرنا چاہوں گا، ماشاءاللہ یہ شروع سے لے کر آج دن تک یہ بہت ہی اچھا پروگرام جاتا ہے، اور جو بہت شکریہ۔ آقا کریم علیہ السلام کی محبت کی چاشنی ہمارے گانوں میں جو کھولی جاتی ہے۔ بے شک۔ جی تو میں آج جو ہے وہ پروگرام کے اپنا جو کلام کی فرمائش کرنا چاہوں گا، اس کلام کا نام ہے اللہ کرم کر دے مولا رحم کر دے، ہماری جو بہن نعت خان ہے نورین فائز صاحبہ۔ جی بالکل حسنین بھائی، بہت شکریہ آپ کی کال کا اور اس فرمائش کا، اور یقیناً آپ نے جو فرمائش کی ہے وہ تو ہم سب کی یہی دعا ہے کہ اللہ کرم کر دے، مولا تو رحم کر دے۔ تو آئیے چل کر سنتے ہیں نورین فائز صاحبہ کی آواز۔ جھولی ہے میری خالی، جھولی کو میری بھر دے، اللہ کرم کر دے، مولا تو رحم کر دے، اللہ کرم کر دے، مولا تو رحم کر دے، تیری ذات والا اے مولا ہے میرا حوالہ، اے مولا دو جگ کی والی، اے مولا تیری شان نرالی، اے مولا میں تیرا سوال، اے مولا میں تیرا سوال، اے مولا بھر جھولی خال، اے مولا بھر جھولی خال، اے مولا
کو دے اللہ کرم کر دے مولا تو رحم کر دے اللہ کرم کر دے مولا تو رحم کر دے مجرم میں بڑا ہوں اے مولا بندہ تو تیرا ہوں اے مولا اب معاف عطا کر اے مولا مجھے بھی عطا کر اے مولا کرتا ہوں دعائیں اے مولا کرتا ہوں دعائیں اے مولا دیتا ہوں صدائیں اے مولا دیتا ہوں صدائیں اے مولا میری سب خطائیں مولا اب درگزر کر دے اللہ کرم کر دے مولا تو رحم کر دے اللہ کرم کر دے مولا تو رحم کر دے اور لب کیسے کھولوں اے مولا کیا تجھ سے بولوں اے مولا اب در پہ بلا لے اے مولا میری بگڑی بنا دے اے مولا اب جلوہ دکھا دے اے مولا اب جلوہ دکھا دے اے مولا اب دکھڑے مٹا دے اے مولا اب دکھڑے مٹا دے اے مولا صدقے میں محمد کے دامن کو میرے بھر دے اللہ کرم کر دے مولا تو رحم کر دے اللہ کرم کر دے مولا تو رحم کر دے سبحان اللہ ماشاء اللہ. تو یقیناً آپ سب نے بھی یہ دعا کی ہوگی کہ اللہ کرم کر دے مولا تو رحم کر دے. اور جب اتنے سارے لوگ دعا کر رہے ہوں تو یقیناً اللہ پاک نے ان دعاؤں کو ضرور سنا ہوگا, ضرور قبول کیا ہوگا. یہ تو بات ہو گئی اللہ کے کرم کی. اور اگر بات کی جائے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کی تو کیا خوبصورت کلام لکھا گیا ہے کہ کیا ہی ذوق افزا شفاعت ہے تمہاری واہ واہ. اور یقیناً اس کو آپ نے بہت پسند کیا ہے, تبھی تو اتنے زیادہ ووٹ آئے ہیں. آپ سب نے ان کو ووٹ کیا ہے 288. تو آئیے چل کر سنتے ہیں انور ابراہیم صاحب کی آواز میں اور اشفاق ابراہیم صاحب کی آواز میں. تمہاری واہ واہ قرض لیتی ہے گناہ, قرض لیتی ہے گناہ, پرہیزگاری واہ واہ کیا ہی ذوق افزا شفاعت ہے تمہاری واہ واہ. انگلیاں ہیں فیض پر ٹوٹے ہیں پیاسے جھوم کر, انگلیاں ہیں فیض پر ٹوٹے ہیں پیاسے جھوم کر, ندیاں پنج آب رحمت کی ہے جاری واہ واہ, ندیاں پنج آب رحمت کی ہے جاری واہ واہ کیا ہی ذوق افزا شفاعت ہے تمہاری واہ واہ. اس طرف روزے کا نور, اس سمت منبر کی بہار, اس طرف روزے کا نور, اس سمت منبر کی بہار, بیچ میں جنت
क्यारी प्यारी क्यारी वाह वाह, बीच में जन्नत की प्यारी प्यारी क्यारी वाह वाह, क्या ही ज़ौक़ अफ़ज़ा शफ़ाअत है तुम्हारी वाह वाह। पार आए दिल भी ना निकला दिल से तोहफे में रज़ा, पार आए दिल भी ना निकला दिल से तोहफे में रज़ा, उन सगाने से इतनी जान प्यारी वाह वाह, उन सगाने को से इतनी जान प्यारी वाह वाह। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। और अगर हम ये बात करें इस ज़िक्र के वक्त, तो कितना खूबसूरत ये मौका है, कितना खूबसूरत ये लम्हा है कि इस ज़िक्र को सुनते हुए हम दुरूद पाक पढ़ सकते हैं, दुरूद पाक पेश कर सकते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में। और यकीनन इससे बढ़कर कोई अमल कैसे होगा जब अल्लाह पाक ने ख़ुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद भेजा हो। और हमारे पास एक कॉलर भी मौजूद है, देखते हैं वो क्या फरमाइश करते हैं और कहाँ से बात कर रहे हैं। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी भाई, कौन और कहाँ से बात कर रहे हैं? जहाँ से बात कर रहा हूँ, हैदराबाद से। जी भाई, आप क्या फरमाइश करेंगे? आपका प्रोग्राम बहुत अच्छा है। बहुत एक छोटी सी शुक्रिया। फरमाइश है। जी जी। जहाँ रोजा पाक खैरुल वरा, सारी वही जफर कासमी की आवाज़ में। जहाँ रोज़ा Thank you. पाक खैरुल वरा है। बिल्कुल भाई, बिल्कुल पेश करते हैं। आज हमारी प्लेलिस्ट में भी ये कलाम मौजूद है। और कितनी खूबसूरत बात ये है कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आशिक उस दर पर पहुंच जाता है तो वो यही तो कहता है कि ये जन्नत नहीं है तो फिर और क्या है। तो आइए चलकर सुनते हैं कारी वही ज़फ़र कासमी साहब के। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। तो ज़िक्र हो रहा है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात का, और ये वो ज़ात है जिन पर अगर दुरूद पढ़ा जाए तो यकीनन हमारे ही गुनाह मिटते हैं। और यही सिलसिला जारी है और देखते देखते वक्त का जो तकाज़ा है वो पूरा हो गया है। हमारे प्रोग्राम का टाइम अख्ताम की तरफ है। और यकीनन आप सबको मालूम है कि हम कलाम शामिल करते हैं, आखिरी जो कलाम शामिल करते हैं वो हमारे ईमेल से होता है या लेटर के थ्रू होता है। तो आज हम लेटर शामिल करते हैं, देखते हैं किनका है और कहाँ से किया है। तो आज जो हमारे पास लेटर है वो हमें नसरीन साहिबा ने किया है टोबा टेक सिंह से, जो कहती हैं अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। आपका प्रोग्राम बहुत अच्छा है, बहुत शुक्रिया नसरीन साहिबा। और वो आगे कहती हैं कि यकीनन आप सब खैरियत से होंगे। हम सब बहुत ज़्यादा शौक़ से आपका प्रोग्राम देखते हैं और आपकी पूरी टीम को मुबारकबाद पेश करते हैं। तो नसरीन साहिबा, आपकी जो मुबारकबाद है वो हमारी पूरी टीम तक पहुंच गई है, बहुत शुक्रिया। आगे वो ये लिखती हैं कि हमारे सबसे पसंदीदा नातख़्वां जो हैं वो ज़ुल्फ़िकार अली हुसैनी साहब हैं। तो हो सके तो उनका कोई कलाम शामिल कीजिएगा और उन तक मेरा सलाम ज़रूर पहुंचाइएगा। नसरीन जी, नसरीन साहिबा बहुत बहुत शुक्रिया। जो आपने ये फरमाइशें की होती हैं वही तो हमारी प्लेलिस्ट का हिस्सा होती हैं। तो हमारे पास जो ज़ुल्फ़िकार भाई का कलाम है या मोहम्मद नूर मुजस्सम, तो आइए चलकर सुनते हैं। या मोहम्मद नूर मुजस्सम, या मोहम्मद नूर मुजस्सम, या हबीबी या मौलाई, तस्वीर कमाल मोहब्बत, तनवीर जमाल खुदाई, या मोहम्मद नूर मुजस्सम। तेरा वस्फ बयां हो किसे, तेरा वस्फ बयां हो किसे, तेरी कौन करेगा बड़ाई, नबी जी तेरी कौन करेगा बड़ाई। तेरा वस्फ बयां हो किसे, तेरी कौन करेगा बड़ाई, तेरी कौन करेगा बड़ाई। इस गर्द सफर में गुम है, इस गर्द सफर में गुम है,
جبریل امی کی رسائی یا محمد نور مجسم یا محمد نور مجسم یا حبیبی یا مولائی تصویر کمال محبت تنویر جمال خدائی یا محمد نور مجسم تیری ایک نظر کے طالب تیری ایک نظر کے طالب تیرے ایک سخن پر قربان تیرے ایک سخن پر قربان یہ سب تیرے دیوانے یہ سب تیرے دیوانے یہ سب تیرے شیدائی یا محمد نور مجسم یا محمد نور مجسم یا حبیبی یا مولائی تصویر کمال محبت تنویر جمال خدائی یا محمد نور مجسم سبحان اللہ، ماشاء اللہ. تو دیکھتے دیکھتے یہ جو پروگرام کا وقت ہے یہ اختتام کی طرف ہو گیا، لیکن پروگرام اختتام کی طرف ہے، لیکن جو آپ کا ذوق ہے وہ جاری رہنا چاہیے. کیسے جاری رہنا چاہیے؟ وہ ایسے جاری رہنا چاہیے کہ آپ ہمیں کر سکتے ہیں ای میل ذوقنات@aryqtv.tv پر. آپ ہمیں لیٹر بھیج سکتے ہیں D120 سائٹ ایریا کراچی پر، تاکہ جو آپ کے کلام ہیں، جو آپ کے پسندیدہ کلام ہیں، پسندیدہ نعت خواں ہیں، ان کے نام بھیج سکتے ہیں، ان کے کلام بھیج سکتے ہیں، کون سا کلام آپ سننا چاہتے ہیں، تاکہ وہ کلام ہماری ٹیم ہماری پلے لسٹ میں شامل کرے اور پھر وہ کلام آپ تک پیش کیے جا سکیں. تو یقیناً دیکھتے دیکھتے وقت کتنی جلدی گزر جاتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذکر میں جو لمحات بسر ہوں ان سے بہترین لمحات تو کوئی ہو ہی نہیں سکتے. اپنی میزبان جویریہ کمال کو اجازت دیجیے. اگلے ہفتے نئی پلے لسٹ کے ساتھ حاضر ہوں گی اور اسی دعا کے ساتھ، اسی قطع کے ساتھ کہ عدم سے لائی ہے ہستی میں آرزوئے رسول، عدم سے لائی ہے ہستی میں آرزوئے رسول، اور کہاں کہاں لیے پھرتی ہے جستجوئے رسول، اور عجب تماشا ہو میدان حشر میں بیدم، سب ہوں پیش خدا اور میں روبروئے رسول. فی امان اللہ. سبحان اللہ.